बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब चैनल सदाए जहानियों के मेज़बान अशरफ अदीब मशदी की तरफ से आप सबकी खिदमत में सलामी मोहब्बत। साहिबों में मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू करता रहता हूँ ताकि आपकी मालूमात अपडेट होती रहें। साहिबों, आज मैं डाहा ख़ानदान के सियासी सफ़र के हवाले से मुख्तसर विलाग आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। शुनीद है कि हैबत खान डाहा जो यूनियनिस्ट पार्टी जिसके सरबरा सरदार सिकंदर अयाज टवाणा थे, वो कभी अंग्रेज दौर में, शुनीद है कि अंग्रेज दौर में एमएलए बने थे। बहरहाल मेरे रिकॉर्ड के मुताबिक 1946 के जब इलेक्शन 45-46 के इलेक्शन हुए थे, तो वो खानेवाल और मुल्ता जहानी की मुश्तरका सीट पर यूनियनिस्ट पार्टी के उम्मीदवार थे, जबकि मुस्लिम लीग की तरफ से बुलंदशह खग्गा उनके मुकाबले में मुस्लिम लीग के उम्मीदवार थे, जो वाज़ेह मार्जिन से कामयाब हुए। फिर 1951 में दोबारा जब इलेक्शन हुए तो बाकी मुशावरत से ज़फ़रुल्लाह वाला कौमी असम्बली की सीट पर हैबत खान डाहा का मुकाबला कर रहे थे, जबकि मलिक अली शेर मेतला और बुलंदशह खग्गा उनकी सपोर्ट कर रहे थे। और इस बार भी हैबत खान डाहा को शिकस्त हुई, लेकिन थोड़ी सी तकनीकी गलती से जो ज़फ़रुल्लाह वाला के सेक्रेटरी नूर मोहम्मद गोंदल जो दुनिया भर से तलक रखते थे, वो बर वक्त गोशवारे जमा इंतखाबी गोशवारे जमा ना करवा सके और उनकी सीट कैंसिल होगी। और उस सीट पर ज़िमनी इलेक्शन हुआ, जिसमें फिरोज खान नून जो वाला खानदान के बहुत ही करीब थे, उन्होंने इलेक्शन कंडक्ट किया। और अब की बार चौधरी ज़फ़रुल्लाह वाला, मलिक अली शेर मेतला और बुलंदशह खग्गा उनकी सपोर्ट कर रहे थे और वो दोबारा कामयाब हो गए। इस दौर में बुलंदशह खग्गा की सेहत, वो 50 साल के थे तकरीबन, ख़राब रहने लगी। जबकि दूसरी तरफ 1956 में मियाँ कमर गुमान खग्गा अमेरिका से अपनी तालीम मुकम्मल करके वापस आ चुके थे। सईद अख्तर खग्गा उनके जो छोटे भाई थे, वो भी उनके शाना बिशाना चल रहे थे। ऐसा इत्तेफाक 1956 में हुआ कि मियाँ बुलंदशह खग्गा रेलवे हॉस्पिटल मुल्तान में जिंदगी की बाजी हार गए और फिरोज खानून जो वजीर आजम बन चुके थे, 1958 में अयूब खान ने उनका तख्ता उल्ट दिया। जब 1962 में इलेक्शन हुए तो मेजर अफजल डाहा और मियाँ कमरुज़्ज़मान खग्गा का पहला मुकाबला था, और इसमें मियाँ कमरुज़्ज़मान खग्गा जीत गए और अफजल खान डाहा हार गए। फिर 1965 में जब इलेक्शन हुए तो उस वक्त भी मेजर अफजल डाहा बुरी तरह शिकस्त खा गए। और यहाँ मैं बताता चलूँ कि इस बार यहाँ मियाँ ताउल्लाह जहानिया भी उनके मुकाबले पर थे। उनके लचीदार तकरीरों से वो बहुत परेशान हुए। उनको लंबी चौड़ी रकम दी और उन्होंने हैदराबाद सिंध में जाकर ज़मीनें खरीद ली और फिर जिंदगी भर वहीं रहते रहे। तो जब दरमियान में एक वक्फा आया तो 1970 के इलेक्शन में चौधरी ज़फ़रुल्लाह वाला ने आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से कन्वेंशन मुस्लिम लीग के मियाँ कमरुज़्ज़मान खग्गा को शिकस्त से दो चार किया, और ये लीड भी 29,000 की थी, जो उनको कभी हजम ना हो सकी। फिर 1985 में जब आज़ाद गैर जमाती इलेक्शन ज़ियाउल हक के दौर में हुए तो मियाँ कमरुज़्ज़मान खग्गा और ज़फ़रुल्लाह वाला आमने सामने थे। इस बार अब्दुर्रज़ाक नियाज़ी सूबाई सीट पे थे और सॉरी, मियाँ कमरुद्दीन खग्गा ने कौमी सीट जीत ली और सूबाई सीट पर अब्दुर्रज़ाक नियाज़ी कामयाब हुए। 1988 में जब इलेक्शन हुआ तो इस बार मियाँ कमरुद्दीन खग्गा हिस्सा नहीं ले रहे थे। मेजर आफ्ताब डाहा मुस्लिम लीग की तरफ से थे, उनके भाई मेजर रिफत अयाज डाहा पीपल्स पार्टी की तरफ से थे, और मियाँ मसूद हैदर खग्गा वो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा ले रहे थे। और जब रिजल्ट आउट हुआ
تو 45,000 ووٹ میاں اپنا میجر آفتاب ڈاہا کو ملے، 30,000 میجر رفعت ڈاہا کو ملے، اور 45,000 کی کثیر رقم خرچ کر کے مسعود حیدر کھگا کو صرف 15,000 ووٹ ملے۔ 1993 میں جب الیکشن ہوئے، 1990 میں جب الیکشن ہوئے تو پھر میجر آفتاب ڈاہا جیت گئے اور میاں قمر زمان کھگا ہار گئے۔ 1993 کے الیکشن میں پیپلز پارٹی کی ہوا چل رہی تھی، اور اب میجر رفعت ڈاہا پیپلز پارٹی کی طرف سے کامیاب ہوئے، اور ان کے بھائی میجر آفتاب ڈاہا نون گروپ کی طرف سے ان کے مقابلے میں شکست کھا گئے، اور اس کے بعد وہ گرے، ان کی کولے کی ہڈی ٹوٹی تو وہ سیاست کے قابل نہ رہے۔ اب 1996 کے الیکشن میں ان کے بیٹے ڈاکٹر وقار احمد خان ڈاہا، حاجی عرفان اور دیگر لوگوں نے کوشش کی، لیکن قومی سیٹ ان کے ہاتھ سے نکل گئی۔ پھر پرویز مشرف کے دور میں 2002 میں سہیل سکندر ڈاہا صوبائی سیٹ پر تھے اور حاجی عرفان قومی سیٹ پر تھے، لیکن اب کی بار اللہ یار ہراج کے بیٹوں نے انہیں شکست سے دوچار کیا۔ حامی یار ہراج کامیاب ہوئے، جو بعد میں وفاقی وزیر بھی بنے۔ ان کے بھائی سردار احمد یار ہراج ضلع ناظم خانیوال تھے، اور اس حساب سے وہ خاصے پاورفل تھے۔ ادھر کبیر والا میں بیرسٹر رضا حیات ہراج بار بار کامیاب ہو رہے تھے، اور یوں سمجھیے کہ ہراج خاندان کا طوطی بولتا تھا۔ بہرحال حاجی عرفان خان ڈاہا نے 4 بار صوبائی اسمبلی کا الیکشن جیتا اور وزیر ٹرانسپورٹ بھی بنے۔ پھر 1908 کے الیکشن میں ان کے بیٹے محمد خان ڈاہا وہ حامی یار ہراج کے مقابلے میں آئے، لیکن حامی یار ہراج اس بار بھی جیت گئے۔ لیکن اس کے بعد 2013، 2018، 2024 میں مسلسل 3 بار محمد خان ڈاہا نے کامیابی سمیٹی اور بڑے کامیاب انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ دوسری طرف نشاط خان ڈاہا میجر آفتاب ڈاہا کی فیملی کے بڑے مضبوط امیدوار تھے، مرد آہن کہلاتے تھے۔ سال ہا سال تک وہ تحصیل ناظم خانیوال رہے، اور پھر جب ان کے بڑے بھائی ظہور خان ڈاہا ایکسیڈنٹ میں وفات پا گئے تو انہوں نے ضمنی الیکشن میں حصہ لیا، لیکن اس بار پیپلز پارٹی کے عمران پرویز دھول نے میدان مار لیا۔ پھر بعد میں وہ نشاط خان ڈاہا نون گروپ کی طرف سے 2 بار ایم پی اے منتخب ہوئے، اور 2018 میں جب وہ ایم پی اے بنے تو پھر انہوں نے پارٹی چینج کی، اور اس فلور کراسنگ کی وجہ سے ان پہ بڑی تنقید بھی ہوئی، لیکن خدا کا کرنا کہ وہ 2021 میں وفات پا گئے۔ ان کی چھوڑی ہوئی سیٹ پر ان کی بیگم نورین نشاط ڈاہا، جو ملتان کے سیاستدان احمد حسن ڈیڑھ کی ہمشیرہ ہیں، وہ تھیں، اور ان کے مقابلے میں رانا سلیم حنیف تھے جو کامیاب ٹھہرے۔ پھر 2024 میں بھی نورین نشاط کو آسانی کے ساتھ رانا سلیم حنیف نے شکست دے دی۔ اچھا، اس سینیریو میں جب ہم دیکھتے ہیں تو اب حاجی عرفان خان ڈاہا، ان کے بیٹے محمد خان ڈاہا، رضوان خان ڈاہا، میجر آفتاب کے ڈاہا کے بیٹے ڈاکٹر وقار ڈاہا، اور ان کے ساتھ ساتھ مسعود مجید ڈاہا اور دیگر ان کے نوجوان جو ڈاہا خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، وہ دن رات ایک کیے ہوئے ہیں، اور انہوں نے اپنے والدین کا، اپنے آباء و اجداد کی طرح آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا ہوا ہے، اور وہ اپنے مخالفین کو ٹف ٹائم دے رہے ہیں، اور یقینی طور پہ آنے والے وقت میں یہ
سلسلہ جاری رہے گا۔ ہاں، تو میں بیان کرتا چلوں کہ اسی خاندان کے ایک فرد جلیل خان ڈاہا اسکول ٹیچر ہیں، آج کل پیروال میں ایس ایس کی سیٹ پہ کام کر رہے ہیں۔ ان کی کتاب راجہ راجپوت ڈاہا خاندان میں جلیل خان ڈاہا کا بھی نام شامل ہے، اور ان کے سامنے لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے خود بھی ٹیچنگ کی اور بہت سے اپنے اور دیگر نوجوانوں کے لیے محکمہ تعلیم کے لیے انہوں نے راستے ہموار کیے اور آج بڑی کامیابی سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو صاحبو، یہ مختصر سی تعریف تھی ڈاہا خاندان کی، جو میں نے شارٹ کٹ انداز میں آپ کے سامنے پیش کی تاکہ آپ کی معلومات میں اضافہ ہو۔ میں نے اس داستان کو کافی مختصر کر دیا وقت کی کمی کی وجہ سے، تو میں اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ بس ایک التماس ہے کہ چینل صدائے جہانیہ کو دیکھتے رہیے، سبسکرائب کرتے رہیے، احباب کو دعوت دیتے رہیے، اور یہی آپ کا سب سے بڑا اخلاقی فرض ہے۔ والسلام۔